السلام علیکم. وعلیکم السلام، کون ہو آپ؟ گھبراؤ مت، میں مر چکا ہوں. کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ میں کچھ دن سے تمہیں دیکھ رہا ہوں، تم یہاں سے آ جا رہے ہو. جی ہاں، میں روزانہ دفتر آتا جاتا ہوں. کیوں، تمہارے پاس کوئی کار یا موٹر سائیکل نہیں ہے کیا؟ نہیں، گاڑی موٹر سائیکل سب کچھ ہے، لیکن ڈاکٹر نے مجھے پیدل چلنے کے لیے کہا ہے. او تو کون سے دفتر میں کام کرتے ہو آپ؟ میں یہاں کے ایم پی اے کا سیکرٹری ہوں. اچھا تو بھائی جان، پھر تو آپ میرا ایک کام لازم کرو گے. کیوں جی، آپ کو بھی بجلی، گیس اور سڑکیں چاہیے؟ نہیں بھائی جان، نہ ہی ہمیں گیس چاہیے، نہ ہی ہمیں بجلی چاہیے، اور نہ ہی ہمیں سڑکوں کی ضرورت ہے. ہم سب قبرستان والوں کا تو صرف ایک ہی مطالبہ ہے. کیا مطالبہ ہے آپ کا؟ اپنے صاحب سے کہہ کر قبرستان میں ایک فری وائی فائی کا انتظام کیجئے. فری وائی فائی؟ اس کا آپ کیا کرو گے؟ فری وائی فائی کی ہمیں ضرورت نہیں. ہو سکتا ہے کچھ لوگ فری وائی فائی کے لالچ میں قبرستان آئے اور یہاں پر فاتحہ ہی پڑھ دیا کریں. مل پہ سونے والے مٹی پہ سو رہے ہیں، شاہ و گدا یہاں پر سب ایک ہو رہے ہیں، سب ایک ہو رہے ہیں، دونوں ہوئے برابر. یہ موت کا اثر ہے، یہ موت کا اثر ہے. دنیا کے اے مسافر، منزل تیری قبر ہے.